روئی کے گالوں جیسا کائنات کا منفرد سیارہ دریافت ماہرین فلکیات نے مفرد سیارہ دریافت کر لیا، جو روئی کے گالوں جیسا نرم وملائم اور انتہائی ہلکا پھلکا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ماہرین فلکیات جو خلا کو تسخیر کرنے کی کوششوں میں کئی سیارے دریافت کر چکے ہیں، اب انہوں نے کائنات کی تاریخ کا سب سے منفرد سیارہ دریافت کر لیا۔ ماہرین فلکیات نے جو نیا سیارہ دریافت کیا ہے وہ روئی کے گالوں جیسا نرم وملائم اور انتہائی ہلکا پھلکا ہے۔ سائنسدانوں نے اس سیارے کو WASP-193b کا نام دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق دریافت ہونے والا یہ نیا سیارہ ہماری زمین سے 1200 نوری سال کے فاصلے پر واقع ہے۔ ماہرین فلکیات نے روئی کے گالے کی خاصیت والے ایسے بڑے سیارے کو دریافت کیا جو ہماری کہکشاں میں ایک ستارے کے گرد چکر لگا رہا تھا۔ ماہرین فلکیات کے مطابق یہ سیارہ زیادہ تر ہائیڈروجن اور ہیلیم گیسوں پر مشتمل ہے۔ اب تک اس نو دریافت سیارے کے بارے میں جو معلومات حاصل ہوئی ہے اس کے مطابق یہ مشتری سے حجم میں 50% بڑا ہے، مگر اس کی کثافت انتہائی کم ہے۔ مشتری کی کثافت 1.33 گرم فی کیوبک سینٹی میٹر زمین کی 5051، جبکہ اس کے برعکس اس نو دریافت شدہ سیارے کی کثافت 0.059 گرام فی کیوبک سینٹی میٹر ہے، جبکہ روئی کے گالے 0.05 ہوتی ہے۔ WASP-193b نامی یہ سیارہ اپنا ایک مدار زمین کے 6.25 دن میں مکمل کرتا ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق اس سیارے کی دریافت ہماری کہکشاں سے متعلق نئی معلومات فراہم کرنے کا ذریعہ بنے گی۔ سائنسی جریدے نیچر میں شائع ہونے والی رپورٹ کے مطابق سیارہ آسمان پر گردش کرنے والے ایسے اجسام کو کہا جاتا ہے جو عموماً اپنے شمسی نظام کے گرد چکر لگاتے ہیں، چاہے وہ ٹھوس ہوں یا پھر ان میں صرف گیسیں ہی بھری ہوئی ہوں۔